الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى صدق الله العظيم بزرگان محترم حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ چل رہا ہے جیسا کہ گزشتہ کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے آئی تھی کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام مدین سے مصر کی طرف روانہ ہوئے راستے میں ان کے ساتھ ان کی اہلیہ ان کے بچے ان کے خادم ساتھ میں تھے چلتے چلتے راستہ بھول گئے اور بھول کر ایک جنگل ایک وادی میں پہنچ گئے رات اندھیری تھی ٹھنڈی کا موسم تھا اہلیہ کو درد سے کی تکلیف شروع ہو گئی اور کھانے پینے کی بھوک بھی تھی تو آگ کی ضرورت محسوس ہوئی اچانک دیکھا کہ سامنے ایک آگ دکھائی دے رہی موسیٰ علیہ السلام اس آگ کو لینے کے لیے گئے لیکن حقیقت میں وہ آگ نہیں تھی اللہ رب العزت کی ایک تجلی تھی اللہ رب العزت نے اس تجلی کو اس درخت پر ظاہر کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بات کی اور ان کو نبوت سے سرفراز فرمایا اور نبی بنانے کے بعد تین بڑی بڑی اصولی باتیں بتائی کہ میں اللہ ہوں میرے علاوہ کسی کی عبادت مت کرنا دوسری بات بتائی تھی کہ میری یاد کے لیے نماز قائم کرنا اور تیسری بات بتائی تھی کہ قیامت کے بارے میں شک میں مت پڑنا قیامت آنے والی ہے اور اس لیے آئے گی کہ ہر آدمی کو اس کے اچھے اور برے کا بدلہ ملے گا اور جو لوگ قیامت کے بارے میں شک میں ہیں ایسے لوگوں کی دوستی اور صحبت اختیار نہ کرنا کہیں ایسا نہ ہو کہ تم ہلاکت میں ہو جاؤ پھر اس کے بعد پروف کے طور پر تصدیق کے طور پر لوگوں کو بتانے کے لیے کہ میں نبی ہوں اللہ رب العزت نے جب موسیٰ علیہ السلام کو دو بڑے بڑے معجزے عطا فرمائے تھے ایک معجزہ دیا تھا کہ آپ کے ہاتھ میں جو لاٹھی ہے جو لکڑی ہے آپ جب بھی اس لاٹھی کو زمین پر ماریں گے وہ اژدہا سانپ بن جائے اور صرف یہ آنکھوں کی نظر بندی نہیں ہوگی حقیقت میں ہم اس کی چیز کو بدل دیں گے ایک بے جان چیز سے ایک جاندار چیز ہم اس لاٹھی سے پیدا کر دیں گے اور یہ کسی انسان کی بس کی بات نہیں ہے یہ صرف اللہ رب العزت ہی کا فعل ہو سکتا ہے دوسرا معجزہ عطا فرمایا کہ آپ اپنا داہنا یعنی جمڑا ہاتھ اپنے ڈابے بغل میں ڈالیں گے اور جب نکالیں گے تو وہ سورج کی طرح چمکتا ہوا باہر نکلے گا ان دو نشانیوں کو دینے کے بعد اللہ رب العزت نے جب موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا تھا کہ اذهب الى فرعون انه طغى کہ اب آپ کو ہم نے نبی بنا دیا ہے دو بڑی بڑی نشانیاں بھی دے دی ہیں آپ ان نشانیوں کو لے کر فرعون کے پاس تبلیغ کے لیے دعوت کے لیے دین کو سمجھانے کے لیے جائیے اس لیے کہ وہ شرکش ہو گیا ہے حد سے آگے بڑھ گیا ہے اس کا پانی سر سے اوپر چڑھ گیا ہے جب موسیٰ علیہ السلام کو اتنی بڑی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دی
تو موسیٰ علیہ السلام نے اپنی ذات پر بھروسہ نہیں کیا، فوراً اللہ رب العزت سے پانچ دعائیں کی۔ سب سے پہلی دعا کی کہ رب اشرح لی صدری، کہ باری تعالیٰ چونکہ موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے کہ اس کام کو اور اس ذمہ داری کو ادا کرنے میں مجھے کتنی ساری تکلیفوں سے گزرنا پڑے گا، اور جس دشمن کے پاس جا رہا ہوں اس کو اس کی کتنی کڑوی کسلی باتیں مجھے سننی پڑے گی، اور اس کے لیے بڑا سینہ چاہیے، برداشت کا مادہ چاہیے۔ تو پہلے سے ہی اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ رب اشرح لی صدری، میرے سینے کو کھول دے، میرا دل بڑا کر دے، تاکہ میں یہ ساری تکلیفوں کو دیکھ کر کہیں ہمت نہ ہار کر۔ اس لیے اپنے سینے کی فراخی کے لیے، اپنے دل کی کشادگی کے لیے، اپنے سینے کو بڑا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے سب سے پہلی دعا کی۔ مبصرین نے ایک بات یہ بھی لکھی ہے کہ دیکھیں موسیٰ علیہ السلام نے تو دعا کی، اور اس دعا کے نتیجے میں اللہ نے انہیں شرح صدر عطا فرمایا، دل کی کشادگی عطا فرمائی۔ لیکن سورہ علم نشرہ میں اللہ نے اپنے نبی کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنے سے یہ بشارت سنائی، علم نشرہ لک صدرک، نبی جی کیا ہم نے آپ کا سینہ چوڑا نہیں کیا، کیا ہم نے آپ کے سینے کو کشادہ نہیں کیا ہے؟ یہ اس سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور ان کا مقام ظاہر ہوتا ہے کہ بغیر مانگے اللہ نے انہیں دعا اور یہ چیز عطا فرمائی۔ تو سب سے پہلی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ میرے سینے کو کھول دے۔ دوسری دعا کی ویسر لی امری، کہ جس کام کو میں لے کر جا رہا ہوں اس کام کو تو میرے لیے آسان کر دے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہم التبی فی تیسیر کل عسیر فإن تیسیر کل عسیر علیک یسیر، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی دعا سکھائی کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہر مشکل کام کو آسان کرنا تیرے لیے بڑا آسان ہے، کہ تم میرے ہر مشکل کام کو اللہ آسان فرما۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے بھی اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ میرے اس کام کو آسان فرما تاکہ میں اس نبوت والی ذمہ داری کو اچھی طریقے سے ادا کر سکوں۔ یہاں تک بات گزشتہ ہفتے آ چکی ہے، آگے تیسری دعا کا تذکرہ ہے وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي، کہ میری زبان کے اندر ایک گرا ہے، ایک گانٹ ہے، اے اللہ تعالیٰ تو اس گانٹ کو، اس گرا کو کھول دے، يَفْقَهُ قَوْلِي، تاکہ میری بات یہ لوگ اچھی طریقے سے سمجھ سکیں۔ دیکھیے موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں لکنت تھی، لکنت کہتے ہیں کہ رک رک کر اٹک اٹک کر بولنا۔ اب بعض روایتوں میں ایک یہ موسیٰ علیہ السلام کی لکنت پیدائشی تھی، لیکن بعض روایتوں میں ایک بات ملتی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بچپنا فرعون کے محل میں گزرا ہے، جس کا ابھی آگے تذکرہ آ رہا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں اپنی بچپن کو گزار رہے تھے، جو فرعون جو تھا، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دشمن تھا، یہ بڑا گھمنڈی تھا اور اس کو اللہ نے بہت زیادہ مال دولت دے رکھا تھا، تو یہ اپنی جسم کے اوپر ہیرے جواہرات کو پہنتا تھا، اور اس کی بہت بڑی داڑھی تھی، اس داڑھی کے اندر یہ سونے کا برادہ ڈالا کرتا تھا۔ اب ایک دن موسیٰ علیہ السلام کھیلتے کھیلتے فرعون کے پاس پہنچے اور فرعون کی داڑھی کو اتنا کھینچا کہ وہ جھک گیا، زور سے اتنا کھینچا، فرعون کو بہت غصہ آیا اس پر، فرعون نے اپنی ذلت اور رسوائی سمجھا، اور اس کے دل میں ایک بات آ گئی کہ یہ وہی بچہ ہے جو میری سلطنت کے زوال کا سبب بن سکتا ہے، تو اس نے قتل کرنے کا سوچا کہ میں اس کو ذبح کر دوں۔ ابھی بات آگے آ رہی ہو، لیکن چونکہ حضرت جو ہے فرعون کی بیوی حضرت آسیہ، اس نے کہا کہ بھائی بچہ ہے اور بچے میں کیا شور ہوتا ہے، نادان ہے، اور نادانی میں ایسی حرکت کی، اس میں آپ اتنا سارا غصے ہو رہے ہیں، بہت سمجھا ہے، لیکن فرعون ماننے کو تیار نہیں ہوا کہ میں اب اس کو قتل کر دوں گا۔ لیکن چونکہ مشہور ہے، استری ہڈ بھی مشہور ہی ہے، زبردستی سمجھایا، اصرار کیا، اور سمجھانے کے ساتھ ساتھ ایک ترکیب سجائی فرعون کو کہ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ بچہ جان بوجھ کر آپ کی داڑھی کو کھینچا ہے اس نے، تو آپ ایک کام کیجئے، ایک تش رکابی منگائیے، ایک تھالی منگائیے، تھالی کے ایک حصے میں آپ انگارا رکھیے اور ایک حصے میں آپ سونے اور چاندی اور جواہرات رکھیے۔ تو چنانچہ فرعون نے کہا کہ کوئی بات نہیں، دیکھ لیتے ہیں کہ بچہ سمجھدار ہے یا نادان ہے، اگر سمجھدار ہوگا تو سونے چاندی کو پکڑے گا، اور نادان ہوگا تو انگارے پکڑ لے گا۔
اب موسیٰ علیہ السلام تو چونکہ عام بچوں کی طرح تو نہیں تھے، تو ان کا ہاتھ سونے چاندی اور جواہرات کی طرف جانے لگا. تو روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر ان کے ہاتھ کو پکڑا اور جہاں انگارا تھا وہاں ان کا ہاتھ ڈال دیا. تو موسیٰ علیہ السلام نے وہ انگارا پکڑ لیا اور پکڑ کر اپنے منہ میں ڈال دیا. پھر فوراً آسیہ دوڑتی ہوئی آئی اور انگارا منہ سے نکال لیا. تو اس کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں لکنت آ گئی تھی، چونکہ زبان جل گئی. اس وقت دوا کی ہوگی لیکن اس کی وجہ سے زبان جلنے کی وجہ سے زبان میں تھوڑی سی لکنت آ گئی. تو اسی لکنت کی کمزوری کی یہاں اللہ کے سامنے دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میری زبان میں جو لکنت ہے اتنی لکنت دور کر دے کہ جس سے لوگ میری بات کو سمجھ سکیں. یہ تیسری دعا کی. یہ تین دعاؤں کا اہتمام بھی ہم میں سے ہر آدمی کو کرنا چاہیے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. خاص کر کے وہ بچے وہ طلبہ جو اسکولوں میں مدرسوں میں مکتب میں پڑھتے ہیں، ان کو چاہیے کہ اپنا سبق سبجیکٹ لیسن شروع کرنے سے پہلے تین مرتبہ اس دعا کو پڑھ لیں تاکہ وہ سمجھنا اس کے لیے آسان ہو جائے. اور وہ بچے جن کی زبانوں میں توتلا پن ہے یا جن کی زبانوں میں لکنت ہے رک رک کر بولتے ہیں، ان کو ہر فرض نماز کے بعد ان تین دعاؤں کا خاص کر کے اہتمام کرنا چاہیے. اور جب یہ دوسری جو دعا ہے ویسر لی امری، جب ہر فرض نماز کے بعد اس دعا کو پڑھے، جہاں امری کا جب لفظ آئے تو جس مقصد کے لیے یہ دعا پڑھی ہے اس مقصد کا دل میں دھیان لاؤ. کوئی کام ہمارا اٹکا ہوا ہے، کسی کام کا مسئلہ ہے، جو بھی ہمارا مسئلہ ہے اس مسئلے کو دھیان رکھتے ہوئے دعا پڑھی جاوے تو اللہ تعالیٰ اس دعا کی برکت سے اس کے کام کو بھی آسان کر دے. یہ تین دعا ہے. چوتھی دعا کی، وجعلی وزیرم من اہلی ہارون اخی اشدد بھی ازری. کہ اللہ تعالیٰ میرے بھائی میرے گھر والوں میں سے کسی ایک فرد کو میرا وزیر بنا. یہاں مجمل بات کی، پھر آگے فرمایا کہ وہ میرے گھر والوں میں سے کون، کہ میرا بھائی ہارون، تو ان کو میرا وزیر بنا تاکہ ان کے ذریعے سے میری کمر مضبوط ہو جائے. دیکھیں وزیر کہتے ہیں بوجھ اٹھانے والا، بھار اٹھانے والا. ہر بادشاہ حاکم یہ کوئی کام اکیلا نہیں کر سکتا ہے، بلکہ ہر بادشاہ کا حاکم کا اپنا ایک وزیر ہوتا ہے جو اس کا آدھا بوجھ وزیر اٹھاتا ہے. نسائی شریف کی حدیث میں ملتا ہے کہ اللہ کے نبی اسلام کی حدیث کا فرمان ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی حاکم سے کسی بادشاہ سے کسی پریسیڈنٹ سے کوئی اچھائی کا کام لینا چاہتے ہیں، اس سے اچھائی کا بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس کو اچھا وزیر عطا فرماتے ہیں. اور وزیر اچھے مشورے دے کر قوم کی ملک کی سماج کی رہبری کی مشورے اس کو دیتا ہے اور قوم کی سماج کی فائدہ پہنچانے کی باتیں کرتا ہے. اور اللہ تعالیٰ جس حاکم سے برائی کا معاملہ چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو برا وزیر عطا فرماتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ غلط مشورے دے کر پورے ملک کا نقصان کرتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کی کہ اللہ تعالیٰ میں اکیلا ہوں، اتنا بڑا کام ہے میں کیسے اس کو کر سکوں گا، تو میرے گھر والوں میں سے چونکہ میرے بڑے بھائی ہارون ہیں جو ہوا اب سہو رسانہ، تو وہ مجھ سے زیادہ ان کی زبان صاف ہیں جو اچھی طریقے سے لوگوں کو سمجھا سکتے ہیں، اور میرے گھر والوں میں سے ہیں ان کے اخلاق دیکھے بالے ہیں، تو میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ میرے بھائی ہارون کو میرا وزیر بنا دیں. یہ ہارون علیہ السلام یا موسیٰ علیہ السلام سے بڑے بھائی ہیں، تین چار سال عمر میں بڑے ہیں. تو یہ چوتھی دعا کی. دیکھیں یہاں پر مفسرین نے ایک نقطہ یہ بھی لکھا ہے من اہلی، کہ میرے گھر والوں میں سے میری فیملی والوں میں سے کوئی میرا وزیر بنا دے. مفسرین فرماتے ہیں کہ جب کہیں عہدہ تقسیم کرنے کی باری آئے تو اس وقت گھر والوں میں سے کوئی آدمی اگر اس کا لائق ہے تو اس کو دے سکتے ہیں. گھر والوں میں سے فیملی میں سے اس عہدے کا کوئی لائق ہے جو اس عہدے کو اچھی طریقے سے سنبھال سکے گا تو اس کو دینے میں کوئی حرج نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے پہلے جو امیر بنے کون بنے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کون تھے یہ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خسر تھے. اس کے بعد پھر کون بنے؟ عمر فاروق. یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خسر تھے. تیسرے نمبر پر خلیفہ کون بنے؟ جب عثمان غنی رضی اللہ عنہ. یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد تھے، بلکہ دو مرتبہ داماد بنے، ذوالنورین کا لقب ملا. اور چوتھے خلیفہ حضرت علی ہے، یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مسلسل چاروں خلیفہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں سے بنے، لیکن چونکہ چاروں کے چاروں اہل تھے اس عہدے کے. تو یہ بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی یہی کہا، چونکہ میں اپنے بھائی کے اخلاق کو دیکھ رہا ہوں، میرے بھائی کے اندر بولنے کی سمجھانے کی صلاحیت اچھی ہے، اور جس دشمن کے پاس جانا ہے وہ بڑا خطرناک دشمن ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ میرے بھائی ہارون کو میرا وزیر بنا. یہ چوتھی دعا کی. پانچویں دعا کی،
کہ وزیر کے ساتھ ساتھ وہ اشرکو فی امری ان کو میرے ساتھ نبی بھی بنا دے. تاریخ مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ سب سے بڑی سفارش تھی موسیٰ علیہ السلام کی اپنے بھائی کے لیے, کیونکہ نبوت ایک ایسا عہدہ ہے جو کسی انسان کی بس کی بات نہیں. انسان کتنے ہی سارے مجاہدے کر لے کبھی نبی نہیں بن سکتا ہے, لیکن موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی کے لیے وہ دعا کی کہ تاریخ میں ایسی دعا کسی بھائی کے اپنے بھائی کے لیے نہیں ملتی. کوئی بھائی اپنے بھائی کے لیے کیا بڑی سے بڑی دعا کیا کر سکتا ہے کہ جس طریقے سے میں ویل سیٹ ہوں میرا بھائی بھی ویل سیٹ ہو جائے, میں خوش ہوں میرا بھائی بھی خوش, اس سے دعا کون اچھی کر سکتا ہے. لیکن موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی کے لیے جو دعا کی وہ دعا دنیا میں آج تک کوئی نہیں کر سکا کہ اللہ تعالیٰ تم میرے بھائی کو نبی بنا دے. بہت بڑی سفارش تھی اور بہت بڑی دعا تھی. اور پھر آگے فرمایا اس پانچویں دعا ہو کئی نصبح کا کثیر ونذکر کا کثیر, تاکہ ہم دونوں ساتھ میں مل کر اللہ تعالیٰ تیرا کثرت سے ذکر کریں گے اور تیری خوب تسبیح بیان کریں گے. انک کنت بنا بصیرا, اور تو ہمارے احوال کو خوب دیکھ رہا ہے, تو نے ہی ہمیں نبی بنایا ہے. اب یہ دعا قبول کرنا ہمارے لیے کتنا ضروری ہے, تو تیرے سامنے ہماری ساری حالت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قال قد اوتیت سؤلک یا موسیٰ, موسیٰ تمہاری ساری دعائیں ہم نے قبول کر لی, ساری کی ساری دعا اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی قبول کر لی. دیکھیے یہاں جو سؤلک کا جو لفظ آیا ہے, جب مفتی سعید صاحب پالنپوری رحمۃ اللہ علیہ نے عجیب اس کا ترجمہ کیا ہے کہ ہم نے موسیٰ تمہاری ساری مانگیں پوری کی. مانگ اور دعا میں کچھ فرق ہے. دعا کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر نیک بندے کی نیک ایمان والے کی دعا قبول کر ضرور کرتا ہے جب وہ کوئی دعا کرتا ہے, اس کی کوئی دعا بیکار نہیں جاتی ہے. لیکن جس چیز کی دعا کی ہے اگر وہ اس کے لیے خیر ہوتی ہے تو اللہ اس کو دنیا میں وہ چیز دے دیتا ہے, لیکن وہ چیز اس کے لیے دنیا میں خیر کی نہیں ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو عبادت بنا کر اس کے نیک اعمال میں نامہ اعمال میں لکھ دیتے ہیں. تو ہر دعا کا دنیا میں پورا ہونا ضروری نہیں ہے, لیکن دعا سے ایک اونچی درجے کی چیز ہے کہ جو مانگا جاوے اللہ دے دے رہے, اس کو بولتے ہیں مانگ. اللہ فرما رہے کہ موسیٰ علیہ السلام تم نے جو چیزیں مانگی ہم نے ساری تمہاری مانگیں پوری کر دی. تم نے کہا کہ میرا سینہ کھول دیا, ہم نے تمہارا سینہ کھول دیا. تم نے کہا کہ میرا کام آسان, ہم نے تمہارا کام بھی آسان کر دیا. تم نے کہا کہ ہماری زبان کی لکنت کو دور کر دیا, ہم نے تمہاری زبان کی لکنت بھی دور کر دی. تم نے کہا کہ ہمارے بھائی ہارون کو وزیر, ہم نے وزیر بھی بنا دیا. نبی بنا دیا, ہم نے نبی بھی بنا دیا. یہ موسیٰ علیہ السلام کی بڑی عظمت کا اظہار ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی ساری مانگیں پوری کر دی. یہاں جو آگے لفظ آیا کئی نصب بھی حق کثیرا, کہ تاکہ ہم دونوں بھائی مل کر کثرت سے ذکر کریں گے اور کثرت سے تیری تسبیح بیان کریں گے. ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ تسبیح کرنا, ذکر کرنا, عبادت کرنا, تلاوت کرنا, یہ تو تنہائی میں آدمی اچھی طریقے سے کر سکتا ہے, تو پھر یہاں ایسا کیوں کہا جب موسیٰ علیہ السلام نے کہ ہم ایک سے دو مل کر تیری زیادہ سے زیادہ تسبیح بیان کریں گے. حالانکہ جب ایک سے دو آدمی ملتے ہیں نا تو ڈسٹرب زیادہ ہوتا ہے, وہ باتیں شروع ہو جاتی ہیں ذکر کرتے کرتے تلاوت کرتے کرتے. مفسرین فرماتے ہیں کہ دیکھیے کسی بھی نیک عمل کو کرنے کے لیے ماحول کا ہونا ضروری ہے. اس ماحول میں اس نیک عمل کرنا آدمی کے لیے آسان ہو جاتا ہے. ذکر کا ماحول ہے تو ذکر کرنا آدمی کے لیے آسان, نماز کا ماحول ہے تو نماز کے ماحول میں نماز پڑھنا آسان. گھر میں سارے لوگ نمازی ہیں تو کوئی آدمی بے نمازی رہے گا, پڑھنی پڑے گی اس کو نماز, کیونکہ ماحول گھر میں نماز کا ہے. گھر میں فجر کی نماز کے بعد تلاوت کا معمول ہے, کوئی آدمی نہیں سوئے گا, سارے کے سارے تلاوت میں, کیونکہ ماحول تلاوت کا ہے. گھر میں فجر کی نماز کے بعد تسبیح پڑھنے کا معمول ہے, ذکر کا معمول ہے, ماحول کی وجہ سے گھر کے سارے فرد جو ہے ذکر میں بڑھ جائیں. تو مفسرین فرماتے ہیں کہ کسی بھی نیک عمل کو کرنے کے لیے ماحول کا اچھا ہونا ضروری ہے. آدمی ایک گھر میں ایک آدمی نمازی ہے اور گھر میں سارے بے نمازی ہیں تو اس کو اس نماز کی استقامت پر جمنا اس کے لیے مشکل ہو جائے گا, کیونکہ بے نمازی کو دیکھے گا میں اکیلا پڑھ رہا ہوں تو ان کی بے نمازی کی نوزت اس کے اندر آ گئی, وہ بھی بے نمازی بن جائے. تو یہ عجیب ایک نقطہ لکھا ہے کہ ہم چاہتے کہ ہمارے گھروں کے اندر تلاوت کا ماحول, تسبیح کا ماحول, قرآن کریم کی تلاوت کا, نمازوں کا ماحول, تو ماحول بنانا پڑتا ہے. بغیر بنائے ماحول نہیں بنتا ہے, اور ماحول میں ساری چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. جب یہ ماحول بنتا ہے تو چھوٹے بچے ان سے اصل قبول کرتے ہیں. بہت ساری جو ہے ہم نے واقعہ سنا ہوگا, جیسے ہمارے حضرت کے جو شیخ کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ دعا کرتے تھے تو قریب میں ان کی چھوٹی بچی دودھ پیتی لیٹی رہتی تھی. کثرت سے جو حضرت کا معمول تھا ذکر کا, تو اللہ تعالیٰ نے ذکر کی برکت سے اس بچی میں ایسی اثر ڈال دیا کہ جب بھی وہ روتی تھی تو روتے روتے اللہ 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 پڑھتی تھی.
دیکھیے ذکر کا ماحول کا اثر کہ کثرت سے ان کے حضرت کا ان کے دادا جو حضرت تھے ان کا معمول تھا پاس میں دودھ پیتی بچی لیٹی ہے اور کثرت سے ذکر ہو رہا ہے اللہ اللہ کے جو ضربے لگا رہے ہیں تو اس کا اثر یہ ہوا کہ بچی جب بھی رو رہی ہے جو ہے ذکر کر رہی ہے اللہ اللہ کہہ رہی ہے باہر سے مہمان آتے جان بوجھ کر بچی کو رلاتے اور بچی روتے روتے اللہ اللہ کی پڑھتی تھی یہ اثر ہوتا ہے اس کے پہلے بھی میں نے سنایا تھا کہ ایک چھوٹا سا بچہ باپ اس کو دکان لے کر جا رہا ہے اس کی کیسٹ کی دکان تھی جس میں روزانہ تلاوت قرآن کریم کی تلاوت بجایا کرتا تھا اب وہ مستقل روزانہ اپنے بچے کو جو ہے یہ قرآن کریم کی تلاوت سنا رہا ہے بچہ جب بڑا ہوا مکتب میں گیا تو مکتب میں جب اس نے قرآن کریم پڑھنا شروع کیا تو 15 پارا وہ مستقل حافظ نکلا ہوا چھوٹا سا بچہ استاد نے جب پوچھا کہ بھائی یہ اس کی برکت سے کہ بھائی روزانہ اس نے میری دکان پہ آ کر قرآن کریم کی تلاوت کو سنا تو اللہ نے اس کی برکت سے اس کے اندر قرآن کریم کو اتار دیا یہ ذکر کا ماحول اسی کو جب مسلم کرے کہ ایک سے دو بھلے کہ جب ہم دو ساتھ میں ملیں گے جب تیری تبلیغ کریں گے نبوت کے کام کی ذمہ داری کو پورا کریں گے تو پھر ہم تیری خوب بڑائی بیان کریں ہم تیرا خوب ذکر کریں گے تیری خوب تسبیح بیان کریں تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی ساری دعاؤں کو قبول فرما لیا آگے اللہ فرما رہے وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى تو موسیٰ بغیر مانگے ہم نے تم پر اتنے سارے احسان کیے ہیں تو آپ کیا مانگو گے تو ہم تم پر تمہاری مرادیں پوری نہیں کریں گے موسیٰ بغیر مانگے ہم نے تم پر اتنے سارے احسان کیے ہیں تم تو ابھی دعا مانگ رہے ہو تو پھر ہم کیوں تمہاری دعا کو قبول نہیں کریں آگے پھر اللہ وہی احسان کا تذکرہ کر رہے ہیں اِذْ اَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكَ مَا يُوحَىٰ اب یہاں سے جو اگلی جو آیتیں آ رہی ہیں ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے لے کر ان کی زندگی کے جو ہر ہر مرحلے میں جو جو ان پر نعمتیں برسائی ساری نعمتوں کا مختصر تذکرہ یہاں رہا ہے 8 احسان گنوائے ہیں سب سے پہلا احسان گنوایا اِذْ اَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكَ مَا يُوحَىٰ اس احسان کو سمجھنے سے پہلے یہ بات سمجھ لیجئے کہ دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو قوم تھی اس زمانے میں اس قوم کا نام تھا بنو اسرائیل اور فرعون کی جو قوم تھی اس کا نام تھا قبطی اب بنو اسرائیل کسے کہتے ہیں سورہ یوسف کی تفسیر میں بتایا تھا پھر بھی میں بتا دیتا ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو لڑکے تھے جیسے اسحاق علیہ السلام جیسے اسماعیل علیہ السلام جب اسحاق علیہ السلام کے پھر ایک صاحب زادے ہوئے حضرت یعقوب علیہ السلام یہ حضرت یعقوب علیہ السلام بھی اللہ کے نبی تھے ان کا دوسرا نام آتا ہے اسرائیل یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے جس کا ترجمہ ہے اللہ کا بندہ اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے پھر 12 بیٹے تھے جس میں حضرت یوسف علیہ السلام بھی تھے تو حضرت یعقوب علیہ السلام کے جو 12 بیٹے تھے ان سے جو نسل چلی پھر یہ 12 بیٹوں کے جو 12 خاندان بنے اور پھر ان 12 خاندان بڑھتے بڑھتے لاہوں کی تعداد میں پہنچے تو یہ بنو اسرائیل کہلائے اسرائیل کی اولاد یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹوں کی اولاد جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جب زمانہ آیا تو اس زمانے میں یہ بنو اسرائیل فرعون کی حکومت کے تحت میں ذلت کی زندگی گزار رہے تھے فرعون کا حکومت کا دورہ چل رہا تھا اور یہ بنو اسرائیل سے نچلی قسم کے کام لیتا تھا وہ گندگی اٹھوانے کے صفائی کے ایسے حالانکہ نبیوں کی خاندان کی اولاد تھا اب کسی نے فرعون اس زمانے میں جو نجومی ہوتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں گجراتی میں جوتیش بھوشیہ وانی دکھانے والے ہیں تو اس زمانے کی جو حکومت تھی وہ بھی ان سے مشورہ کرتی تھی بھائی آئندہ اب ہمارا بھوشیہ کیا ہے تو بھوشیہ دکھانے والوں نے کہا فرعون سے کہ اس اسرائیلی خاندان میں سے بنو اسرائیل میں سے ایک لڑکا پیدا ہوگا جو تیری حکومت کو ختم کرے گا کیونکہ فرعون کی حکومت بڑی حکومت تھی اس نے رب کا دعویٰ کیا تھا کہنا ربکم الاعلی فرعون ٹینشن میں آ گیا تو اس نے مشورہ کر کے ایک قانون بنایا کہ اسرائیلی خاندان میں جتنے بھی بچے ذبح ہوں گے سارے بچوں کو ذبح کر دیا جائے گا بچوں کو زندہ چھوڑ دیا جائے گا لیکن جو بھی لڑکا پیدا ہوگا اس کو اسی وقت ذبح کر دیا جائے گا اور اس نے اپنے جلادوں کو بازاروں میں چھوڑ دیا چنانچہ بہت سالوں تک سارے اسرائیلی بچے جو بھی گھر میں پیدا ہوتا سب کو ذبح کر دیا تھا بچپن میں ہی پیدا ہوتے ہیں بہت سارے بچے ذبح ہو گئے یذبحون ابناءکم قرآن کریم اس کا تذکرہ پہلے پارے میں آتا ہے لیکن پھر فرعون کو یہ بات کا احساس ہوا کچھ سالوں کے بعد کہ اگر اس طریقے سے سارے اسرائیلی بچے ذبح ہو کر رہے تو ان کی جو نسل ہے جو بڑی ہو کر بوڑھی ہو کے مر جائے گی نئی نسل تو بڑی ہوگی نہیں تو پھر ہماری یہ خدمت کے کام کون کرے گا یہ گندگی اٹھانے کے کام اور یہ صفائی کام کون کرے گا تو پھر اس نے کچھ سالوں کے بعد دوسرا قانون بنایا کہ ایک سال بچے زندہ چھوڑ دیے جائیں گے اور دوسرے سال بچوں کو زندہ ذبح کر دیا جائے گا اب جس سال یہ قانون بنا کہ بھائی آج اس سال بچوں کو چھوڑ دیا جائے گا
اس سال میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بڑے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام پیدا ہوئے تھے، تو موسیٰ علیہ السلام کے والدہ کو کوئی فکر نہیں ہوا کہ بھائی زندہ چھوڑ جائے گا اس لیے بچ جائے گا. لیکن پھر دو تین سال کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے، جو وہ سال تھا جس سال میں حکم یہ تھا کہ بھائی اسرائیلی بچے کو ذبح کر دیا جائے، اسی سال حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے. اب موسیٰ علیہ السلام کے والدہ جن کا نام روایتوں میں یوحانیس بتایا جاتا ہے، بڑی فکر میں تھی، ٹینشن میں تھی کہ میرے اس بچے کا کیا ہوگا. تین مہینے تک تو کسی بھی طریقے سے اس کو چھپا کر رکھا، لیکن آگے اور فکر بڑھ رہی کہ پتہ نہیں کسی جلاد کو پتہ چل جائے گا اور میرا بچہ میرے ہاتھ سے چلا جائے گا. اسی درمیان میں اذ اوحینا، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے دل میں ایک بات ڈالی، اذ اوحینا الی امک ما یوحا. تو یاد کرو موسیٰ اس وقت کو جب ہم نے آپ کی امی کے دل میں ایک بات ڈالی. دیکھیں یہاں وحی کا جو لفظ ہے، وحی دو طرح کی ہوتی ہیں، ایک تو وحی ہو جو نبیوں پر آتی ہے جس کا تعلق شریعت سے ہے، یہاں وحی سے مراد الہام ہے. الہام کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے آئی ہوئی دل میں ایک ایسی بات جو بات کسی بندے کے دل میں آوے اور اس کو اس پر اتنا ہو جائے کہ یہ میرے اللہ کی طرف سے، اس کو بولتے ہیں الہام. اس کا تعلق نبیوں سے نہیں ہے، کسی پر بھی اللہ کی طرف سے الہام ہو سکتا ہے. یہ الہام ہوا، کیا الہام ہوا؟ الہام یہ ہوا کہ یہ موسیٰ علیہ السلام کے یہ والدہ، تم اپنے اس بچے کو صندوق میں ایک پیٹی میں ڈال دو، پیٹی میں پیک کرو اور اس پیٹی کو پیک کر کے سمندر میں ڈال دو. انقذ فیہ فی التابوت، کہ اس بچے کو صندوق میں پیک کرو. فاقذ فیہ فی الیم، اور پھر اسی صندوق کو دریا میں ڈال دو، جو دریائے نیل تھا مصر میں. کیا ہوگا؟ فلیلقی الیم بالساحل، کہ پھر ہمارے حکم سے یہ سمندر، یہ دریا اس بچے کو جو پیٹی میں ہے دریا کے کنارے ڈال دے گا. اور دریا کے کنارے ہی پیٹی آتے ہی یأخذ عدو لی وعدو اللہ، تیرا اور میرا دشمن اس بچے کو اٹھا لے گا. یہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی وائدہ دل میں یہ وحی اور یہ الہام کیا. موسیٰ علیہ السلام چونکہ ماں ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دل میں الہام ہونے کے بعد اللہ نے تسلی بھی دی پھر کہ گھبرانا مت. سورہ قصص میں تفصیل سے واقعہ آ رہا ہے، یہاں مختصر ہے کہ گھبرانا مت، ہم کچھ دنوں کے بعد اسی بچے کو ہم تمہارے پاس لوٹائیں گے. اب اللہ نے وعدہ بھی کیا، لیکن ماں ہوتی ہے، اب کرنا بھی کیا؟ تو اللہ تعالیٰ کے اس حکم پر، اس الہام پر ایک صندوق منگوائی اور صندوق میں نیچے روح بچھایا اور موسیٰ علیہ السلام کو اس میں رکھ کر صندوق دریا میں چھوڑ دیا. چھوڑ تو دیا، ادھر موسیٰ علیہ السلام کی والدہ پریشان، ادھر اللہ تعالیٰ نے یہ انتظام کیا کہ وہ صندوق تیرتے تیرتے سمندر کے کنارے پہنچ گیا. اور سمندر کے کنارے پہنچتے ہی موسیٰ علیہ السلام، فرعون کی جو کنیز جو باندیا تھی جو کنارے پر کام کرتی تھی، انہوں نے دیکھا کہ ایک پیٹی سمندر کے کنارے آئی ہے، انہوں نے اس کو پکڑ لیا اور سوچا کہ ہم اس کو کھول کے دیکھیں کیا ہے. لیکن پھر یہ سوچا کہ اگر کھولیں گے اور کچھ مال نکلے گا تو ہو سکتا ہے کہ ہماری جو رانی ہے آسیہ وہ ہم پر شک کرے کچھ مال تم نے لے لیا ہوگا. تو انہوں نے پیٹی نہیں کھولی، وہ پیٹی لا کر فرعون کے ہاتھ میں، آسیہ کے ہاتھ میں تھما دی. جیسے ہی وہ پیٹی کھولی، کھولتے اس میں ایک خوبصورت بچہ نکلا ہے. اللہ قرآن کریم میں اسی کو کہہ رہے ہیں کہ جیسے ہی وہ پیٹی سمندر کے کنارے پہنچی اور اس دشمن کے ہاتھ لگ گئی، اللہ فرما رہے کہ ہم نے تمہاری محبت ایسی لوگوں کے دلوں میں ڈال دی کہ جو آپ کو دیکھتا آپ پر فریفتہ ہو جاتا، آپ پر دل نہیں بٹتا. اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کی چہرے پر ایسی کشش ڈال دی، چہرہ ایسا خوبصورت اور محبوب بنا دیا کہ جو دیکھتا خوش ہو جاتا. آسیہ نے دیکھتے ہی فرعون سے کہا کہ اللہ نے جو ہے ہمارے پاس اولاد تو ہے نہیں، ہم ہو سکتا ہے کہ اس کو اپنا بیٹا بنا لیں، یا ہو سکتا ہے کہ یہ ہمارے کچھ کام آ جائے نفع کے. فرعون تو چاہتا نہیں تھا، لیکن آسیہ کے کہنے کی وجہ سے فرعون نے اس کو اپنا محل میں رکھ لیا. ادھر اللہ فرما رہے ولتصنع علی عینی، دوسرا احسان کیا فرمایا؟ پہلا احسان کہ ہم نے تمہاری قتل ہونے سے حفاظت کی. اگر ہم تمہاری والدہ کے دل میں یہ بات نہ ڈالتے کہ بھائی ان کو صندوق میں پیک کر کے ڈال دو، تو پھر یہ اسرائیلی جلد آ کر تم کو ذبح کر دیتے. ہم نے قتل سے تمہاری حفاظت کی اور تم کو ہم نے دریا میں ڈال کر فرعون کے محل میں پہنچا دیا. دوسرا احسان تم پر کیا کیا کہ تمہاری محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دی، جو تمہیں دیکھتا تم سے محبت کرتا. تیسرا تم پر احسان یہ کیا ولتصنع علی عینی، اور ہماری آنکھوں کے سامنے تمہاری پرورش کا ہم نے انتظام کیا، ہماری نگرانی میں، ہماری آنکھوں کے سامنے. حالانکہ دنیا کا ہر انسان جو اللہ کی نگرانی میں چل رہا ہے، لیکن یہاں جو تذکرہ ہے موسیٰ علیہ السلام کا، یہ عام اسباب کے خلاف ہے. جیسے کہ ہمارے گھروں میں ہمارے اپنے بچوں کی جو ہوتی پرورش، جو ہمارے خرچے سے ہوتی ہیں،
لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں ایسا اسباب بنایا کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرعون جیسے بڑے دشمن کے گھر میں کی اور اس کے خرچے سے کی. اللہ فرمایا کہ یہ ہماری نگرانی میں ہم نے تمہاری پرورش کری. اور پھر چوتھا احسان جو اللہ نے وعدہ کیا تھا موسیٰ علیہ السلام کی والدہ سے کہ گھبرانا مت، کچھ دنوں کے بعد اس بچے کو ہم تمہارے پاس پہنچائیں گے. اب اس کا انتظام کیا ہوا؟ ادھر اس بچے کو آسیہ کی کہنے کی وجہ سے موسیٰ علیہ فرعون نے اپنا محل میں رکھ لیا. اب دودھ پیتا بچہ جیسا باہر آیا رونا شروع کر دیا. اب فرعون کے محل میں جو دودھ پلانے والی جو عورتیں تھیں ان عورتوں کے پاس بھیجا گیا، لیکن موسیٰ علیہ السلام کسی کا دودھ نہیں پی رہے. قرآن میں ہے سورہ قصص میں وحرمنا علیہ المراضی کہ ساری ان کافی عورتوں کے دودھ کو ہم نے حرام کر، چونکہ نبی بننے والے تھے، اللہ تعالیٰ نے بچپن سے ان کی ایسی تربیت کی کہ کسی غیر کافر کا عورت کا دودھ نہ پیے. اب پریشان آسیہ بھی پریشان، فرعون بھی پریشان، چونکہ بغیر دودھ کے بچہ زندہ کیسا رہے گا. ادھر جب موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے یہ کیا، اپنی جو بہن تھی موسیٰ علیہ السلام کی بڑی بہن جو 15 سال کی تھی، موسیٰ علیہ السلام سے 15 سال بڑی تھی، کہ تو دریا کے کنارے چلتی چلتی جا آگے. اب وہ چلتی چلتی جا رہی تھی آگے تو اس نے دیکھا بالکل وہ کنارے پہنچ گئی محل کے، کہ لوگ باتیں کر رہے کہ یہ بچہ کسی کا دودھ نہیں پی رہا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام کی بہن اس مجمع میں گھس گئی اور کہا کہ میں تم کو ایک ایسی عورت بتاؤں جو اس بچوں کو دودھ پلا سکے. اپنی ماں کا نام نہیں لیا، حکمت سے بات کی کہ میں تم کو ایک ایسی بچے ایک عورت کا نام بتاؤں جو تمہیں اس بچے کو دودھ پلا سکے. کہا کہا لیا تو فوراً دوڑتی دوڑتی اپنے امی کے پاس آئی موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے پاس، کہا کہ اس طریقے کا معاملہ ہے، آپ جلدی آئیے. موسیٰ علیہ السلام کی والدہ محل میں آئی، وہ محل میں آئی اور بچے کو موسیٰ علیہ السلام کو ہاتھ میں لیا اور اپنی چھاتی سے لگایا. موسیٰ علیہ السلام نے فوراً دودھ پینا شروع کر دیا. اب دودھ پینا شروع کر دیا، سارے لوگ خوش ہو گئے، آسیہ بھی خوش ہو گئی کہ چلو بھائی ایک انتظام ہو گیا، بچہ جو دودھ نہیں پی رہا تھا ابھی مسئلہ بھی حل ہو گیا. اب فرعون نے کہا کہ تم ہمارے محل میں رہو گے، موسیٰ علیہ السلام کی والدہ سے کہا. تو موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے کہا کہ دیکھو میرے تو اور بھی بچے ہیں، اور بھی میرے گھر کے بہت سارے کام، میں تمہارے محل میں رہوں گی تو پھر میں میرے گھر کے دوسرے بچوں کی تربیت کون کرے گا. خودداری سے بات کی تو فرعون نے کہا کہ کوئی بات نہیں، اس بچے کو تم تمہارے گھر لے جا. اللہ تعالیٰ نے ان کی اس بات کی وجہ سے فرجعنا الى امک، ہم نے تمہیں تمہاری ماں کے پاس دوبارہ تمہارے ماں کے گھر تمہیں پہنچا دیا. یہ چوتھا احسان کیا، کتنا عجیب اللہ نے انتظام کیا کہ اس طریقے سے اس ترتیب سے موسیٰ علیہ السلام اپنے امی کے گھر پہنچ گئے اور سرکاری خزانے میں سے پورا خرچہ جا رہا ہے، دودھ پلانے کا بھی خرچہ اور پوری گھر کا خرچہ جا رہا ہے اور ہدیے تحائف جا رہے ہیں. فرجعنا الى امک، اور چوتھا احسان آپ پر یہ کیا کہ ہم نے آپ کو آپ کی والدہ کے پاس دوبارہ بھیج دیا. کئی تقرر آئین ہوا تو آپ کی والدہ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائے اور آپ کی والدہ غم نہ کرے. یہ چوتھا احسان کیا. پانچواں احسان اللہ تعالیٰ یاد دلائے موسیٰ علیہ السلام کو، وقتلت نفسا فنجیناک من الغم، کہ موسیٰ یاد ہے یہ اس وقت کا واقعہ ہے، یہ بھی سورہ قصص میں تفصیل سے آ رہا ہے 20 پارے میں. موسیٰ علیہ السلام جب شاہی گھرانے میں پرورش پا رہے تھے پھر جوان ہوئے، اب جوان ہو کر گھومنے کے لیے باہر گئے شاہی محل سے، تو اب موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ دو آدمی لڑ رہے ہیں. اب ایک آدمی کون تھا، ان کے بنی اسرائیل کے خاندان میں سے تھا، اسرائیلی تھا، اور دوسرا قبطی تھا فرعون کے خاندان میں سے تھا. اب دونوں لڑ رہے تھے، وہ جو اسرائیلی تھا وہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا کہ یہ قبطی ہے اور میں اسرائیلی ہوں، یہ مجھے حیران کر رہا ہے، پریشان کر رہا ہے، تو اس سے مجھے بچاؤ. چونکہ موسیٰ علیہ السلام بڑے جلالی تھے، طاقتور تھے بڑے، موسیٰ علیہ السلام نے اس قبطی کو ایک گھونسا ایک مکہ مارا، مکہ تو کیا مارا وہاں ہی مر گیا ہو. اب موسیٰ علیہ السلام اس وقت شاہی محل میں ہیں، ابھی تو فرعون کی تربیت میں ہیں. اب موسیٰ علیہ السلام گھبرا گئے کہ ابھی فرعون کا وارنٹ جاری ہوگا اور میں پکڑا جاؤں گا. اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ تم نے ایک آدمی کو بھول سے قتل کیا، پھر ہم نے قصاص کے غم سے تمہیں نجات دی، حالانکہ جان بوجھ کے قتل نہیں کیا تھا، مکہ مارا اور ایسا مکہ لگا کہ وہیں اس کا کام ختم ہو گیا. تو اس وقت شہر کے کنارے سے ایک آدمی نے موسیٰ علیہ السلام کو کہا کہ فرعون نے آپ کے خلاف وارنٹ جاری کیا ہے، تم یہاں سے روانہ ہو جاؤ. تو پھر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے دل میں بات ڈالی کہ آپ مدین کی طرف روانہ ہو جاؤ. تو موسیٰ علیہ السلام مدین کی طرف روانہ ہو گئے اور قصاص لینے کی جو ہے اس سے بچ گئے. یہ پانچواں احسان دلایا کہ تم نے ایک جان کو قتل کیا اور اس کے قصاص کے بدلے میں آپ کو اگر قتل کر دیتا اس کے غم سے ہم نے آپ کو نجات دی، اگر ہم آپ کو یہ راستہ نہ بتاتے آپ پکڑ جاتے اور آپ واپس سے قتل ہو جاتے. چھٹا احسان کیا یاد دلایا، وہ فتنہ کا فتونہ، اور بھی ہم نے آپ کو بہت ساری آزمائشوں سے نوازا.
اب آزمائش تو یہ کون سا احسان ہوا؟ مفسرین فرماتے ہیں کہ کسی بندے پر حالات کا آنا، آزمائش کا آنا، یہ اس کی ترقی کا سبب ہوتا ہے۔ پریکشا کیوں ہوتی ہے؟ آزمائش کہتے ہیں پریکشا کو۔ پریکشا اس لیے ہوتی ہے کہ بھائی یہ پانچویں کلاس میں ہے، اب اس کی پریکشا لی جائے گی، اگر یہ کامیاب ہوگا تو اس کو چھٹے میں درجہ جائے گا۔ تو کسی بندے پر حالات کا آنا یہ اس کی ترقی کا ذریعہ ہوتا ہے۔ ہم نے تمہیں طرح طرح کے امتحانات سے گزارا تاکہ ہم تمہیں ترقی دے سکیں، یہ بھی اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت تھی، اللہ اس نعمت کا تذکرہ کرتا ہے۔ پھر اللہ فرما رہے ہیں کہ تم پھر مصر سے روانہ ہو کر مدین پہنچ گئے، فلبست سنین فی اہل مدین، پھر تم مدین کے اندر تم کتنے سال رہے؟ 10 سال رہے۔ وہاں ہم نے تمہاری نبی کی بیٹی حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹی سے تمہاری شادی کروائی، اور شادی کرانے کے اندر تم 10 سال اس نبی کے گھر میں رہے۔ ثم جئت علی قدر یا موسیٰ، پھر جب اللہ نے چاہا تم مدین سے واپس روانہ ہوئے مصر کی طرف، جس کا واقعہ بھی شروع میں آیا۔ یہ خود آج احسان اللہ نے جب موسیٰ علیہ السلام کو گنائے کہ جو بغیر مانگے ہم نے تم پر کیا ہے، تو پھر تم آج 5 دعائیں ہم سے مانگ رہے ہو، ہم تمہاری دعائیں کیوں قبول نہیں کریں؟ پھر اللہ آ کے فرما رہے واصطنعتک لنفسی، پھر 8واں احسان ہم نے یہ کیا کہ ہم نے تمہیں پھر نبی بنایا۔ تم مدین سے آئے اور تم آگ لینا آئے، ہم نے تم کو نبی بنایا۔ اب تمہاری ذمہ داری یہ ہے، اذهب انت واخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري، تم اور تمہارا بھائی جو ہارون جن کو ہم نے نبی بنایا ہے۔ اب یہاں ایک بات یہ آپ کے ذہن میں آ سکتی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام تو یہ ساری باتیں کہاں ہو رہی ہے؟ اسی وادی میں ہو رہی ہے۔ اب ہارون علیہ السلام تو کہاں ہے؟ مصر میں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام جنگل اسی وادی میں ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے نبی بنا دیا ہارون علیہ السلام کو، تو یہ ٹیلی فون تو تھا نہیں کہ جہاز میں فون کر دیتے کہ بھائی آپ کو بھی نبی بنا دیا اللہ تعالیٰ نے، تو کیا انتظام کیا اللہ نے؟ تفسیر کی روایت میں ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتے کے ذریعے سے حضرت ہارون علیہ السلام جو مصر میں تھے ان تک یہ بات پہنچا دی کہ ہم نے آپ کو بھی نبی بنا دیا ہے۔ پھر آگے بھی یہ بات بھی کہی کہ آپ کے بھائی موسیٰ علیہ السلام کو بھی نبی بنایا ہے، وہ جنگل میں سے آ رہے ہیں مصر کی طرف، ان کے آنے سے پہلے آپ مصر کے باہر جا کر ان کا استقبال کرو۔ چنانچہ ہارون علیہ السلام مصر کے باہر جا کر کھڑے ہو گئے، اور جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام آیا ان کا استقبال کیا۔ جب دونوں بھائیوں کی ملاقات ہوئی تو اس وقت اللہ کی طرف سے پیغام آیا کہ اب جاؤ موسیٰ، انت واخوک، تم اور تمہارا بھائی ہارون دونوں جاؤ، میری نشانیوں کو لے کر جو میں نے تمہیں معجزے دیے ہیں، یہ لاٹھی سے سانپ بننے والا اور یہ ہاتھ والا، ان دونوں معجزوں کو لے کر تم جاؤ، ولا تنیا فی ذکری، اور میری عبادت میں اور میرے ذکر میں سستی مت کرنا۔ جا تو رہے ہو نبوت کی محنت کے لیے لیکن ذکر میں سستی مت کرنا۔ معلوم ہوا کہ محنت دائی کے لیے محنت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو ذکر میں بھی لگانا چاہیے، بغیر ذکر کے دائی کی محنت میں اثر نہیں ہوتا ہے۔ مفسرین نے عجیب نقطہ لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نصیحت کر رہے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ پھر تم دوسروں کو سمجھانے میں اپنی عبادت سے غافل ہو جاؤ، اپنے ذکر سے ہی غافل ہو جاؤ، اپنی اصلاح سے ہی غافل ہو جاؤ۔ جا تو رہے ہو لیکن ولا تنیا فی ذکری، میری یاد سے میری ذکر سے غافل مت ہونا۔ اور ذکر ایک ایسی چیز ہے کہ جس کی وجہ سے آدمی کے دل میں اطمینان پیدا ہوتا ہے۔ قرآن کریم میں ہے نا کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ ہی کے ذکر سے دلوں کو نصیب چین نصیب ہوتا ہے۔ ایک آدمی ہے، دنیا کی سارے اسباب اس کے پاس ہیں عیش پرستی کے، لیکن اگر اس کے دل میں اللہ کا خوف نہیں ہے، ذکر نہیں ہے، دیکھیں اس کی زندگی بے چین ہوگی۔ تو ذکر ایک ایسی چیز ہے کہ جس کی وجہ سے آدمی کو سکون ملتا ہے، یہ روح کی غذا ہے۔ اور ذکر کا مطلب صرف یہ نہیں، ہم جب بھی ذکر کا لفظ آتا ہے ہمارے ذہن میں بات کیا آتی ہے کہ بھائی اللہ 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 ضربے، یہ تو ہے ہی جو زبان کا ذکر ہے۔ مفسرین فرماتے ہیں کل مطیع للہ فہو ذاکر، ہر نیک اللہ کی نیک اطاعت، اللہ کی نیک عبادت، یہ بھی ذکر ہے۔ تسبیح پڑھنا یہ بھی ذکر، درود شریف پڑھنا یہ بھی ذکر، استغفار کرنا یہ بھی ذکر، یہاں تک کہ اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں میں، اللہ کی مخلوقات میں غور و فکر کرنا یہ بھی ایک ذکر ہی ہے۔ نماز پڑھنا بھی ذکر، روزہ رکھنا بھی ذکر، کوئی بھی نیک عمل کرو، سارے کے سارے نیک عمل ذکر ہے۔ کسی بھی نیک عمل کے اندر موسیٰ علیہ السلام تم اپنا آپ کو غافل مت کرنا۔ اذهبا الى فرعون انه طغى، تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ، حد سے آگے بڑھ گیا ہے۔ فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى، آگے ایک نصیحت کر رہے ہیں کہ موسیٰ اور ہارون تم دونوں فرعون کے پاس جا رہے ہو تو اس سے نرمی سے بات کرنا، سختی سے بات مت کرنا، اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ ہو سکتا ہے کہ وہ نصیحت حاصل کر لے ہوئے یا وہ اللہ سے ڈر جائے۔ یہ تبلیغ کا ایک اصول بتایا کہ سامنے آدمی کتنا ہی بڑا اللہ کا نافرمان ہو لیکن جب اس کو کوئی بات دین کی سمجھائی جاوے تو نرمی سے سمجھائی جاوے۔ موسیٰ علیہ السلام سے بڑا کوئی دائی نہیں ہو سکتا، اور فرعون سے بڑا اللہ کا کوئی نافرمان نہیں ہو سکتا۔
تو پھر ہر دائی کو بھی اور ہر آدمی کو بھی، میرے دل میں اگر یہ فکر ہے کہ میرا بھائی بے نمازی ہے، میرا پڑوسی بے نمازی ہے، میرا فلاں رشتہ دار بے نمازی، ہر آدمی کے دل میں فکر ہوتی ہے، لیکن جب وہ سمجھانے بیٹھتا ہے تو غصے کے انداز میں، ایک حاکمانہ انداز میں جب بات سمجھا جاتی ہے تو اثر نہیں کرتی. ہو سکتا ہے کہ اس کا ریئیکشن آوے سامنے والا اور نا فرمانے پہ اتر آوے. اللہ کہہ رہے کہ نرمی سے سمجھانا، نرم بات دل پر اثر کرتی ہے. ہو سکتا ہے کہ سامنے والا سوچنے پر مجبور ہو جاوے کہ اس کو میری کتنی ہمدردی ہے، اس کو میری کتنی ہمدردی ہے. یہ چیز اللہ تعالیٰ نے جب موسیٰ علیہ السلام سے کہی کہ تم پر فرعون کے بہت سارے احسانات ہیں، اس احسان کو بھی یاد رکھنا اور اس سے نرمی سے بات کرنا تاکہ وہ نصر حاصل کر لے اور جو ہے اللہ سے ڈر جائے. قَالَ رَبَّنَا إِنَّنَا نَخَافُ أَن يَفْرُطَ عَلَيْنَا أَوْ أَن يَطْغَى. اب اس کے نتیجے میں جب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کہا کہ اللہ ہمیں تو ڈر لگتی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ابھی تو ہم بات کریں اس سے پہلے فرعون ہم پر حملہ کر دے. کیونکہ معلوم تھا فرعون کا دبدبہ موسیٰ علیہ السلام کو کہ کتنا خطرناک ظالم تھا. اللہ تعالیٰ بہت ڈر لگتی ہے، ابھی تو تم ہمیں بھیج رہا ہے، ابھی ہم دربار میں پہنچے اس سے پہلے کوئی حملہ کر لے ہوئے ہمارا کیا ہوگا. یا ہو سکتا ہے کہ بات سمجھا رہے ہو اور ہماری بات کو سننے کے بجائے سرکشی میں اتر آوے. ہماری تو ہمت نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام وہی واپس سے فطری خوف غالب آ گیا، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا تھا. لیکن چونکہ نبی بھی، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ نبی انسان ہو کر نبی بنتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ اتنے بڑے دربار میں جانا ہے اور اتنا بڑا خطرناک ظالم بادشاہ ہے، تو موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے. واپس سے اللہ کے سامنے وہی ڈر کا تذکرہ کر رہے. اللہ کہہ رہے قول لا تخاف، ڈرو مت موسیٰ، اننی معکما اسمع و ارى، میری مدد تمہارے ساتھ ہے، کیوں گھبرا رہے ہو تم؟ میری مدد تمہارے ساتھ ہے، تمہاری ساری چیزوں کو میں سنوں گا، تم آج جو بات کرو گے تمہارے سارے احوال کو میں دیکھوں گا، گھبراؤ مت، میری مدد، میری نصرت، میری طاقت تمہارے ساتھ ہے. تم ہمت کے ساتھ جاؤ اور جا کر یہ کہو فقولا انا رسول ربک، یہ کہو کہ ہم خود نہیں آئے، ہم کو اللہ نے بھیجا ہے، ہم خود نہیں آئے ہیں، ہم کو ہمارے رب کے بھیجے ہوئے ہم پیغمبر ہیں. فارسل معنا بنی اسرائیل، اور تو ہمارے ساتھ، ہمارے اس قوم کو ہمارے ساتھ بھیج دے، جس پر تو ظلم کر رہا ہے، تو عذاب دے رہا ہے، ان کو عذاب مت دے، ہم اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے پیغمبر ہیں، اور تو ہماری بنی اسرائیل کی قوم کو میرے ساتھ یہاں سے مصر سے روانہ کر دے. مصر سے فلسطین کی طرف روانہ ہونے کا اللہ کا حکم آیا تھا. قد جئناک بآیات من ربک، اب آگے موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام فرعون کے سامنے تین باتیں کہہ رہے، اور پھر اس کے جواب میں فرعون ان کو دو سوال کر رہا ہے. اس میں دوسرا سوال بڑا بھاری سوال ہے، وہ کیا سوال جواب تھے وہ انشاءاللہ آئندہ مجلس میں عرض کیا جائے گا.